بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام دوست جو آپ یہاں بیٹھے ہیں اور جو آن لائن میرے ساتھ شریک ہیں سب کے لیے السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. کسی بھی قوم کی ترقی اور قوم کی فلاح, قوم کی تعمیر استادوں کے ذریعے, ٹیچرز کے ذریعے ہی ہوتی ہے. تو میری خوش نصیبی ہے کہ میں آج قوم کے معماروں کے ساتھ گفتگو کر رہا ہوں. آپ سب کا اپنا کردار ہے, آپ لوگوں کی کیا ویلیو ہے. ایک بات سے میں آپ کو اس کا اندازہ دینا چاہتا ہوں. میرے نے مجھے بتایا کہ یہ جو آن لائن والے ہیں انہیں میری آواز پہنچ رہی ہے, فیصلہ آباد والے, آواز آ رہی ہے فیصلہ آباد؟ اچھا, میں آپ کی کیا ویلیو ہے کسی معاشرے کے لیے. میں نے ایک جگہ یہ پڑھا تھا کہ جب جرمنی جنگ عظیم میں مبتلا ہوا نا تو اس کا بڑا نقصان ہو رہا تھا, تو بہت لوگ مارے جا رہے تھے, بڑے بڑے سائنسدان مارے جا رہے تھے, ڈاکٹرز, انجینئرز, اور یعنی ملک کی جو کریم ہوتی ہے نا وہ بڑی تیزی کے ساتھ ختم ہوتی جا رہی ہے. اس وقت ہٹلر نے ایک بڑا تاریخی جملہ کہا تھا, اس کے الفاظ تو مجھے نہیں پتا لیکن میں اس کا آپ کو بس خلاصہ ذکر کر رہا ہوں. اس نے تاریخی جملہ یہ کہا تھا کہ کسی کو بچا سکتے ہو بچا لو, لیکن اس قوم کے ٹیچرز کو ضرور بچانا. اس لیے کہ اگر قوم ختم بھی ہو گئی نا, لوگ مرنے کا کوئی مسئلہ نہیں, اگر استاد زندہ ہوگا نا وہ دوبارہ سے سارے قوم کے ہیرے دوبارہ بنا دے گا. آپ بھی وہی کردار ادا کر رہے ہیں کہ ایک ایسے معاشرے میں جہاں بے روزگاری اور غربت اور مفاد پرستی, جہاں معاشرے میں نچی بسی ہوئی ہے, آپ اس قوم میں سے لوگوں کو کھڑا کر رہے ہیں, ہیرا بنا رہے اور انہیں اپنے گھر کا اور اپنے معاشرے کا اچھا انسان بنا رہے. تو آپ لوگوں کا جو کردار ہے وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے, اور کسی بھی تعارف کا اور کسی بھی اس کی پازیٹیو وے بتائی جائے اس کا محتاج نہیں. آپ کے سامنے یہ جو غزال بھائی نے صورتحال بتائی ہے ادارے کی, واقعی ایسی ہی صورتحال ہے. اب یہ جو ہمارے بہت سارے اخراجات ایسے ہوتے ہیں کہ جو ہم نے کرنے ہی کرنے, جیسے جنرل ایکسپینس ہیں, سیلریز ہیں, یہ تو دینی دینی ہے, چاہے کھانا ہے, پیسے ہوں گے تو کھانا کھلائیں گے, پیسے ہوں گے تو راشن دیں گے, مگر کیا ہے جنرل ایکسپینس ہیں, سیلریز وغیرہ, یہ تو بڑی تعداد, بڑی اچھی خاصی اس کے اندر رقم صرف ہوتی ہے. تو اگر ہم چاہیں نا کہ ہم اس میں اپنا کردار ادا کرنا چاہیں, تو آپ لوگوں سے بڑھ کر کوئی ہمارا معاون نہیں بن سکتا. جو کردار آپ ادا کر سکتے ہیں وہ کوئی نہیں ادا کر سکتا, جتنا تعاون آپ کر سکتے ہیں. جو ٹیچر جب بات کر رہا ہوتا ہے نا, تو جو جتنے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں نا, یہ کلاس 4-5 کے بچے نہیں ہیں جنہیں والدین مار کے بھیجتے ہیں جاؤ اسکول جانا, یہ سارے سمجھدار بچے ہوتے ہیں جو آپ کے سامنے آتے ہیں. وہ آپ کی باتوں کو بڑا سیریس لیتے ہیں, وہ کچھ سیکھنے سمجھنے آتے ہیں اور ٹیچر کو بڑی ویلیو دیتے ہیں. تو اگر آپ اپنا کردار ادا کرنے لگ گئے نا, تو پھر چھوڑ دیں اس بات کو کہ کوئی خزاں آئے گی ہمارے, خزاں دور سے بھی نہیں گزرے گی. اگر بہار کی ضمانت آپ لوگوں نے لے لی, میری بات سمجھ رہے, بہار کی ضمانت اگر آپ لوگوں نے لے لی تو خزاں نہیں آئے گی. کیا خیال ضمانت, تو ضمانت اور کفایت تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, ہم اپنا کردار کیوں نہ ادا کریں. تو میں آپ میں سے چند لوگوں کو جانتا ہوں, غز بھائی کو جانتا ہوں, ہمارے سر آپ رضوان بھائی ہمارے اکثر ہمارے اسٹوڈنٹ کو پڑھا رہے ہوتے ہیں, باقی آپ لوگوں سے